अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, आज एक नाखुशगवार वाक़या हुआ है और सहाफ़ती तारीख़ का बदतरीन वाक़या रूनुमा हुआ है इस्लामाबाद में। इसके बारे में आज के व्लॉग में डिस्कस करूंगा। मैं सोच रहा था कि डिस्कस करूं न करूं, है तो हमारी बदनामी, सहाफ़ियों की बदनामी है, लेकिन ज़रूरी इसलिए समझ रहा हूं कि शेयर करूं ताकि लोगों को, पब्लिक को भी हक़ाइक़ मालूम हों कि हो क्या रहा है मुल्क में, और सहाफ़त के साथ कौन क्या कर रहा है, हुकूमत क्या कर रही है, और हुकूमत की एमा पर कुछ अनासर जो हैं वो क्या करना चाह रहे हैं। एक्चुअली हमारा जो नेशनल प्रेस क्लब है इस्लामाबाद में, हुकूमत की सहाफ़ती दुश्मनी जो है वो तो अया है। उस पे तो मैंने कई व्लॉग्स में ज़िक्र किया है कि हुकूमत ने सहाफ़ियों को बेरोज़गार किया है, हज़ारों की तादाद में, सैकड़ों नहीं हज़ारों की तादाद में। लेकिन आज का जो वाक़या है वो एक नया सिलसिला हुकूमत ने कुछ अरसे से शुरू किया हुआ है, कुछ महीनों से, साल सवा से, कि नेशनल प्रेस क्लब है इस्लामाबाद में। एक ही प्रेस क्लब है, दूसरा कोई प्रेस क्लब नहीं है। इख्तलाफात, ग्रुप बंदी, पैनल्स, ये सारा कुछ होता है, हर जगह पे होता है, लेकिन दूसरा कोई प्रेस क्लब नहीं है। रावलपिंडी और इस्लामाबाद का एक ही प्रेस क्लब है इस्लामाबाद में। और रावलपिंडी का जो पुराना प्रेस क्लब था हमारा, वो अभी भी है, लेकिन वो कैंपस है हमारे नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद का। तो हमारे इलेक्शन हुए हैं सालाना, हर साल इलेक्शन होता है। मुख्तलिफ पैनल्स जो हैं बनते हैं, इलेक्शन होता है। कोई 27-28 सौ जो हैं मेंबर हैं। 3,000 से ज़्यादा चले गए थे, 3300, 32-3300 पर पहुंच गए थे, लेकिन स्क्रूटनियाँ हुई दो दफ़ा, तो वो कुछ लोग 400-500 लोगों को निकाल दिया गया कि वो क्राइटेरिया पे पूरे नहीं उतर रहे थे, जाली मेंबर होने का उन पर इल्ज़ाम था। लेकिन फिर भी 2800, 2700, 2750 तकरीबन राउंड अबाउट इतने मेंबर हैं इस वक्त नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद के। मैं भी मेंबर हूँ नेशनल प्रेस क्लब का, और मैं वाइस प्रेसिडेंट भी रहा हूँ 2 साल तक, मुंतखब वाइस प्रेसिडेंट 2014 और 15 में नेशनल प्रेस क्लब का। जर्नलिस्ट पैनल जो है अफजल भट्ट ग्रुप, उनकी तरफ से। आज ये हुआ है कि हमारा इलेक्शन अभी रिसेंटली हुआ है 28 जनवरी को, और उसमें हमारा पैनल जीत गया। जनरल पैनल क्लीन स्वेप कर लिया और पूरा जो पूरा पैनल जीत गया। मुखालफिन ने पांच, तकरीबन 6 ग्रुप्स थे, पैनल थे, जिन्होंने इलेक्शन में हिस्सा लिया है, बाज़ाब्ता हिस्सा लिया है, इलेक्शन लड़े हैं, उम्मीदवार खड़े किए हैं, बैनर लगाए हैं, पोस्टर, और ये जो होता है जिस तरह कंपेन, तमाम इदारों में गए हैं वो पैनल भी। इलेक्शन वोटिंग हुई है, इलेक्शन कमीशन बनाया गया, उसकी निगरानी में वोटिंग हुई। इलेक्शन कमीशन पर इत्तफाक किया उन्होंने, कोई इख्तलाफी इलेक्शन कमीशन एक तरफा भी नहीं बना, तमाम ग्रुपों की मुशावरत से बना। इलेक्शन हो गया, और वही जो तमाम ग्रुप्स हैं उनके नुमाइंदे, उनके लोग, वो खुद भी गिनती में बैठे, गिनती भी हो रही थी। और जब मुखालफिन ने, जनरल पैनल के मुखालफिन ने जब देखा कि वो हार रहे हैं हमेशा की तरह, क्योंकि जनरल पैनल जो है ये 14 सालों से, 15 से मुसलसल जीता आ रहा है, लेकिन इस दफ़ा भी इसी तरह ही हुआ। तो जब उन्होंने देखा कि ये तो, हम तो हार रहे हैं, तो उन्होंने बाइकाट कर दिया। गिनती का, चलती गिनती, जारी गिनती के दौरान बाइकाट कर दिया। बाइकाट करके एक ग्रुप उठ गया और बाकी ग्रुपों को भी उठा के ले गए कि भाई चलो चलो, जो बाइकाट करते हैं। सारे ग्रुप निकल गए। इलेक्शन कमीशन ने गिनती करा दी, हमारे पैनल जीत गया, अनाउंस हो गया। अब वो शोर शराबा मुखालफिन जो हैं वो कर रही हैं, हारने वाला ग्रुप, सारे ग्रुप ज़ाहिर तहफ़्फ़ुज़ात तो रख रहे हैं, लेकिन एक ग्रुप जो है वो बहुत ज़्यादा एग्रेसिव है, जिसको कहा जा रहा है कि हुकूमती सरपरस्ती हासिल है। और मैं इसका कुछ न कुछ किसी हद तक गवाह भी हूँ, क्योंकि मैं 2 साल अपने पैनल के साथ, जर्नलिस्ट पैनल के साथ, पिछले 2 साल जो हैं 2019 और 20,
میرے کچھ ریزرویشن تھے، تحفظات تھے، ہوتا ہے سیاست میں، تو یہ صحافتی سیاست ہے، ہم بھی کر رہے ہوتے ہیں، میں بھی کر رہا ہوتا ہوں، تو میرے کچھ ریزرویشن تھے، تو میں ناراض ہو کے آ، دوسرے پینل میں چلا گیا، آزاد پینل، جو اس وقت آج جس نے پریس کلب میں حملہ کیا ہے. میں کہانی بتا رہا ہوں آپ کو کہ نیشنل پریس کلب اسلام آباد کے صدر ہیں انور رضا. انور رضا کو آج تھپڑ مارا گیا ہے. کس نے مارا ہے اور کس طرح مارا گیا ہے، کتنے لوگ تھے، کیا کرنے آئے تھے، وہ ایکچولی جو ہارنے والا گروپ ہے، جس کے میں ایک گروپ، باقی تو ریزرویشن رکھ رہے ہیں، وہ مذاکرات کے لیے بھی بیٹھے ہیں، ہمارے دروازے کھلے ہوئے ہیں مذاکرات کے لیے، تو انہوں نے قبول کر لیا مذاکرات کی پیشکش کو. لیکن ایک گروپ مذاکرات کی پیشکش کو بھی قبول نہیں کر رہا، بائیکاٹ کر کے بھی اٹھ گیا. اب انہوں نے آج کیمپ لگا دیا پریس کلب کے باہر، ٹینٹ تمبو لگا دیا، کنوپی، اب ٹینٹ لگا دیا. اور میں ان کے لیڈر سے ملا، ادھر سے وہاں سے گزر رہا تھا، اندر پریس کلب جا رہا تھا، تو میں ملا، تو وہ دوست بھی ہیں، ہمارے بھائی ہیں، اکٹھے رہے ہیں، بڑا پرانا تعلق ہے. میں نے ان کو کہا، میں نے کہا کیا کرنا چاہ رہے ہیں، کیونکہ ایک پورا سال الیکشن ہارنے کے بعد یہ ٹینٹ لگا کے پریس کلب کے باہر پورا سال بیٹھے رہے اپنے دوستوں کے ساتھ. اتنے زیادہ نہیں ہے، ظاہر ہار جاتے ہیں، تعداد نہیں ہے اتنا، لیکن وہ بیٹھے رہے. تو میں نے ان سے پوچھا ایسے عذرائے مذاق، میں نے کہا یہ پھر سال سال کے لیے لگا رہے ہو کیا؟ انہوں نے کہا نہیں، اندر آ رہے ہیں پریس کلب میں اور اندر لگائیں گے. مجھے کہا یہ شکیل قرار صاحب کی بات کر رہا ہوں میں، شکیل قرار نے مجھے یہ کہا، جو گروپ لیڈر ہے ان کا. تو میں اندر چلا گیا. میں نے شکیل کو یہ بھی کہا کہ میں نے کہا شکیل دیکھیں، آپ کو اللہ میاں نے ایک موقع دیا، سال صدر بنایا. اس وقت میں شکیل قرار کے ساتھ تھا، یہ 2020 میں، تو صدر کے عہدے پہ شکیل قرار جو ہیں منتخب ہو گئے، اور ان کے ساتھ سعدیہ کمال صاحبہ ہیں، وہ نائب صدر کے لیے. دو گورننگ باڈی میں بھی لوگ آ گئے آزاد پینل کے. میں بھی آزاد پینل کے ساتھ تھا ناراضگی والے دنوں میں. تو ہوا یہ کہ میں نے ان سے پوچھا کہ میں نے کہا یار، ایک تو آپ کو اللہ میاں نے اپرچونٹی دی، آپ نے سال میں کچھ نہیں کیا. سچی بات یہ، میں بھی آپ کے ساتھ تھا. اگر آپ کچھ کام کرتے کمیونٹی کے لیے، کلب کے لیے، تو پھر صحافی آپ کو دوبارہ بھی ووٹ دیتے. صحافی نے آپ کو آزما کے دیکھ لیا، کیونکہ ہمارے پینل کی، جرنلسٹ پینل کی بڑی خدمات ہیں صحافیوں کے لیے، صحافیوں کے فلاح کے لیے، کلب کے لیے، پوری پاکستان کی کمیونٹی کے لیے، اسپیشلی جو ہمارا پی ایف یو جے گروپ ہے، اس کی طرف سے. تو جرنلسٹ پینل نے، اب میں چیزیں گنواؤں گا نہیں کون کون سی خدمات ہیں، وہ صحافیوں کو سب کو پتہ ہے. انہوں نے بہرحال سال میں کوئی کام نہیں کیا، نہ کلب کے لیے نہ کمیونٹی کے لیے. جو وعدے وعید کیے تھے وہ بھی انہوں نے پورے نہیں کیا، ایک بھی پورا نہیں کیا وعدہ. تو میں نے کہا یار، آپ کو موقع ملا، آپ نے مس کر دیا. قسمت روزانہ تو دروازہ نہیں کھٹکھٹاتی، قسمت نے آپ کو ایک دفعہ دستخط دی، آپ نے موقع مس کر دیا. اب انتظار کریں، پھر جب قسمت آئے گی تو آئے گی. انہوں نے کہا نہیں، تو جا اندر. بس میں چلا گیا اندر بہرحال. تو تھوڑی دیر کے بعد پتہ چلا، میں باہر نکل آیا، مہمانوں کے ساتھ نکل گیا پریس کلب سے، میرے دوست آ گئے تھے. تو پتہ چلا کہ بھائی لڑائی ہو گئی ہے پریس کلب میں. اور بھائی کیا ہوا ہے؟ اور پتہ چلا کہ صدر نیشنل پریس کلب اسلام آباد جو ہیں انور رضا، ہمارے دوست ہیں، بھائی ہیں، ان کو تھپڑ مارا گیا ہے. کیسے بھائی؟ ایک عبد الوحید ڈوگر کے نام سے ایک صحافی ہیں، نوجوان صحافی ہیں، انہوں نے تھپڑ مارا ہے. اور وہ اکیلے نہیں آئے، وہ یہ شکیل قرار صاحب جو گروپ ہے آزاد پینل پرانا جو ہے، اب نیا کوئی نام دیا ہے، نیشنل جرنلسٹ پینل، پتہ نہیں کیا. تو وہ پورے جو پورے لوگ زوردار نعرے بازی کرتے ہوئے اندر آ رہے ہیں. کوئی 100 سوا 100 یا آگے پیچھے لوگ ہوں گے. اتنے جو کراؤڈ نظر آ رہا ہے ویڈیو میں مجھے، میں نے تو ان کو نہیں دیکھا، گنا تو نہیں، میں نکل آیا تھا. تو اتنے لوگ تھے. 2800 میں سے فرض کریں، اچھا انہوں نے ریفرنڈم کے لیے کیمپ لگایا، باہر لکھا کہ ریفرنڈم کرا رہے ہیں. اب ان کے پاس ریفرنڈم تو ناکام ہو گیا باہر. انہوں نے یہ دیکھا جو اب اخذ کیا جا رہا ہے، کہ ان کے پاس کوئی 100 سوا 100 یا 200 لوگ ہوں گے، اتنے ہی ہوں گے، زیادہ تو نہیں ہوں گے. تو ریفرنڈم جب ناکام دیکھا تو اندر گھسائے، داخل ہو گئے پریس کلب میں. لیکن الزام یہ بھی ہے ان پر کہ نان جرنلسٹ لوگوں کو بھی اندر لے آئے تھے، لڑائی جھگڑے کے لیے تیار ہو کے آئے تھے، نعرے بازی کرتے آئے کہ جی جعلی ممبر نکالو، یہ کرو وہ کرو.
تو اندر آئے تو صدر نیشنل پریس کلب انور رضا ان سے مذاکرات کے لیے آئے، تو ایک شخص ان میں سے کسی نے اشارہ کیا، کہا جا رہا ہے کہ کسی نے اشارہ کیا کہ صدر کو تھپڑ مارے، تو لیڈروں میں سے جو جو مخالفین لیڈر ہیں ہمارے، ان میں سے کسی نے اشارہ کیا کہ صدر کو تھپڑ مار کے آئے۔ وہ گئے ہیں اور صدر کو سرے عام لوگوں کے بھرے مجمع میں، ویڈیو کلپ بھی آ گئی ہے، میں شیئر کر دیتا ہوں اینڈ میں، ویڈیو کی اینڈ میں، اور انہوں نے تھپڑ مارا ہے گال پر صدر کو، ہمارے جو ابھی 28 تاریخ کو منتخب ہوئے ہیں، اور اس سے پہلے 2 سال پہلے سیکٹری تھے نیشنل پریس کلب کے، 2 سال منتخب ہوئے تھے، ابھی پھر لوگوں نے صدر منتخب کر دیا، لوگوں نے اعتماد کیا ہے۔ اب ایک شخص نے یہ حرکت کی کسی کے اشارے پہ، لیکن اس پوری کہانی کے پیچھے جو کارفرما، جو کردار ہیں، وہ ہے پی ٹی آئی کی حکومت۔ وزارت اطلاعات فواد چودھری کا نام لیا جا رہا ہے، اور فواد چودھری کو اس الیکشن سے پہلے بھی ہماری جو قیادت ہے افضل بٹ صاحب، وہ پہلے بھی یہ نشاندہی کرتے رہے ہیں کہ بھائی ہمارے مخالف پینل کو حکومت سرپرستی کر رہی ہے، حکومت نیشنل پریس کلب کو تالا لگانا چاہ رہی ہے، نیشنل پریس کلب کو سیل کرنا چاہ رہی ہے، اور صحافیوں کو تقسیم کرنا چاہ رہی ہے، لڑانا چاہ رہی ہے۔ یہ خبردار مسلسل کرتے رہے ہیں، مختلف گروپس بھی اس طرح کے تو خدشات ظاہر کر رہے تھے، لیکن ہوا وہی جس کا ہمیں خدشہ تھا، کہ نیشنل پریس کلب کے خلاف ایک بڑی سازش حکومتی سرپرستی میں تیار ہو رہی ہے، کی گئی ہے۔ اب ایک آج ناخوشگوار واقعہ رونما ہوا ہے، صدر کو تھپڑ مارا گیا ہے، ہو سکتا ہے یہ پلان اے ہو، پلان بی اگلا ہو سکتا ہے کچھ تیار کیا گیا ہو، کہ کچھ ایسا کیا جائے تاکہ کوئی جواز ملے، ایک ماحول سازگار کیا جاتا ہے نا، ماحول بنایا جاتا ہے، تو یہ آغاز لگ سکتا ہے، ہو سکتا ہے اس سازش کا، کہ نیشنل پریس کلب کو تالے لگنے چاہیے، سیل ہونا چاہیے، کیونکہ ہماری بڑا اچھا ایریا ہمیں ملا ہوا ہے نیشنل پریس کلب کے لیے، ماضی کی حکومت نے دیا تھا۔ تو اب یہ ہے کہ سازش یہ کی گئی ہے، آج واقعہ ہوا ہے، جو باقی جو مخالف تمام گروپ جو ہار گئے ہیں، ان سب تمام کے تمام، ایک بھی کوئی میری نظر سے کوئی لیڈر نہیں گزرا، گروپ نہیں گزرا، یونینیں جو ہیں مختلف، جو ہے ہماری مخالف یونینیں، انہوں نے بھی مذمت کی ہے، ہمارے مخالف ہارنے والے تمام گروپس نے واقعے کی مذمت کی ہے، کہ بھائی ہار جیت کام ہے، یہ ہارتا بھی ہے بندہ، جیتتا بھی ہے۔ شکیل قرار اگر ایک دفعہ جیت گئے، تو پھر ہم کیا کیمپ لگا کے بیٹھے ہوتے کہ بھی شکیل کیسے کیوں جیت گیا، دھاندلی ہوئی ہے؟ ہم نے تو کوئی الزام نہیں لگایا، اس وقت میں بھی شکیل کے ساتھ تھا، لیکن انہوں نے جو ابھی میرا پینل ہے، انہوں نے تو کوئی الزام نہیں لگایا تھا، انہوں نے تو کوئی کیمپ نہیں لگایا تھا کہ شکیل قرار دھاندلی کر کے جیتا ہے، لیکن وہ جیت گئے تو جیت گئے، انہوں نے قبول کر لیا، تو اب ان کو بھی قبول کرنا چاہیے، لیکن یہ قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ جو حکومت کا جو سازش ہے، اب وہ بے نقاب ہونے لگی ہے، کہ واقعی حکومت پریس کلب کو تالا لگانا چاہ رہی ہے، صحافیوں کو تو دربدر کیا ہوا ہے، صحافت کو تو گلا گھونٹا ہوا ہے، اخبارات کا، ٹی وی چینلز کا بزنس کم کر دیا، صحافیوں کو نوکریوں سے نکلوا دیا۔ اب پریس کلب جو نیشنل پریس کلب ہے، پاکستان کا سب سے بڑا پریس کلب، سب سے بڑی ممبرشپ ہے، زیادہ ممبرشپ ہے، اسلام آباد ایک انٹرنیشنل سٹی ہے، اور پوری دنیا کا میڈیا یہاں پر موجود ہے، ان کے پریس کلب ظاہر ہے ہمارا گھر ہوتا ہے بھائی صحافیوں کا، اس کو تالا لگانے کی اور سیل کرنے کی ایک سازش تیار کی گئی ہے، جس کا آغاز انہوں نے لگتا ہے کر دیا ہے۔ اب آنے والے دنوں میں پلان بھی ہو سکتا ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے، لیکن یہ بہت غلط ہوا ہے جو کچھ ہوا ہے۔ تشدد کی یا ہاتھ اٹھانے کی یا دہشت پھیلانے کی کسی صورت بھی کسی کو اجازت نہیں ہونی چاہیے۔ صحافی قلم کا مزدور ہوتا ہے، صحافی پرتشدد نہیں ہو سکتا، صحافی کا قلم بولتا ہے۔ اب چلیں، اب جو اینکر پرسن ہے یا ویلاگر ہیں، تو وقت کے ساتھ جو چینج ہوتا ہے، چیزیں چینج ہوتی ہیں، اب ظاہر ہے ویلاگ اور سوشل میڈیا، تو اب صحافی قلم نہیں، قلم کے بجائے وہ بولتا ہے، ان کے الفاظ بولتے ہیں، لیکن ہاتھ اٹھانا، تشدد کرنا، دہشت پھیلانا، یہ کہاں کا قانون ہے، کہاں کی صحافت ہے؟
तो ये समझ में नहीं आ रही। तो तमाम ग्रुपों ने मजम्मत की है, इसको तो अप्रिशिएट करना चाहिए। हम उनको एक एक वो क्या क्या दाद देते हैं कि बहुत अच्छा अमल किया है, कि शुक्र अदा करते हैं कि उन्होंने मजम्मत की है। लेकिन ये मामला तशद्दुद से नहीं हल होता, ये मामला होता है मुज़ाकरात के ज़रिए हल होता है। मुज़ाकरात की मेज़ पर एक ग्रुप आने के लिए तैयार नहीं है और वो लड़ाई झगड़ा भी खुद करके आया है। अब वहाँ पे कुछ लोग कोई ज़ख्मी भी हुए हैं। ज़ाहिर है जब थप्पड़ मारेंगे सदर को, और हमारे पैनल के भी लोग वहाँ पर मौजूद हैं, तो वो क्या इस तरह करके नीचे सर करके हाथ जोड़ कर तो नहीं खड़े होंगे ना सदर को जब थप्पड़ कोई मारेगा तो इन्होंने भी, और उन्होंने दोनों तरफ से हाथापाई हुई है, धक्कम पेल हुई, कोई ज़ख्मी भी हुए लोग। अब वो इल्ज़ाम लगा रही हैं कि जी हमारे ऊपर तशद्दुद किया गया है। वीडियो है, मैं वीडियो आप देख लीजिएगा एंड में। वीडियो में एक शख्स मुज़ाकरात के लिए आया है, वो नारेबाजी कर रहे हैं, और एक शख्स जाके सदर को, अनवर रज़ा को थप्पड़ मारता है। तो उसके बाद माहौल बिगड़ गया, और फिर तो वो ज़ाहिर है जो कुछ लड़ाई में होता है इसी तरह ही होता है। लेकिन पहल किसने की है, क्यों की है, इसके पीछे क्या है, कौन है, इसकी जुडिशल इंक्वायरी होनी चाहिए। और जो जो मुलविस अनासर हैं उनका मुहासबा होना चाहिए, उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई होनी चाहिए। लेकिन मुझे अफसोस अपने मुखालिफ पैनल के दोस्तों पे भी है, जो कहते हैं हमारे ऊपर इल्ज़ाम ये है जर्नलिस्ट पैनल के ऊपर कि इन्होंने जाली कुछ मेंबर भर्ती किए हुए, वो निकालें जी। भैया जाली मेंबर हमने फ़र्ज़ करें जर्नलिस्ट पैनल ने भर्ती किए हैं, तो फिर आप इलेक्शन में हिस्सा क्यों ले रहे होते हैं? आप अदालत में चले जाएं, स्टे ले लिया करें, बाइकाट कर दें। तमाम ग्रुप्स जो हैं मुखालिफ ग्रुप, वो बाइकाट कर दें। अकेला जर्नलिस्ट पैनल कैसे इलेक्शन लड़ सकता है? सारे जब बाइकाट करेंगे, अदालत में सारे ग्रुप खड़े होंगे, तो अदालत कोई ना कोई तो फैसला देगी ना। ये भी काम नहीं करते, और इलेक्शन भी लड़ते हैं, इलेक्शन में हिस्सा भी लेते हैं, इलेक्शन कमीशन जो बनता है, इलेक्शन कमेटी, उसको भी मानते हैं, गिनती में भी बैठते हैं। जब हारने लगते हैं तो बाइकाट करके चले जाते हैं। उसके बाद फिर चलें, एहतजाज तो सबका हक है, पुरअमन एहतजाज कर सकते हैं, लेकिन ये तशद्दुद, ये कौन सा कानून इजाज़त दे रहा है, कौन सी का सा माशरा इजाज़त दे रहा है, कौन सी अखलाकियात इजाज़त दे रही है कि आप तशद्दुद पर उतर आएँ, और वो भी प्रेस क्लब में घुस कर लीडर को, हमारे जो सदर हैं प्रेस क्लब के। तो ये आज बहुत बुरा और नाखुशगवार वाक़या हुआ है। हामिद मीर समेत मुख्तलिफ जो एंकर पर्सन हैं, हामिद मीर भी मेंबर हैं हमारे, तो उन्होंने भी इसकी मजम्मत की है। तो वो कहते हैं कि भाई हज़ार इख्तलाफात के बावजूद, इख्तलाफात हों किसी के साथ, लेकिन तशद्दुद की इजाज़त नहीं दी जा सकती। तो इस वाक़े की जितनी भी भरपूर मजम्मत की जाए वो कम है। मैं भी मजम्मत करता हूँ, और हम अनवर रज़ा जो हमारे नेशनल प्रेस क्लब के सदर हैं, हम उनके साथ खड़े हैं। और नेशनल प्रेस क्लब में जो जर्नलिस्ट पैनल है, वो ज़ाहिर है हमारा पैनल है। हमारे पैनल ने मुज़ाकरात के दरवाजे भी कभी बंद नहीं किए। कई दफ़ा मुज़ाकरात हुए हैं, स्क्रूटिनी कमेटियाँ हुई हैं, ये मुखालिफ ग्रुपों के दोस्तों के साथ मिलकर ये सारा कुछ होता है। लेकिन दोस्त हुकूमत की एमा पर क्या करना, हुकूमत क्या प्लान हुकूमत बना रही है, क्या क्या प्लान बी क्या होगा, सी क्या होगा, ये खदशात मौजूद हैं। लेकिन हुकूमत की एक साजिश बड़े अरसे से एक खदशा हमें था, हम इंडिकेट कर रहे थे, निशानदेही कर रहे थे कि हुकूमत नेशनल प्रेस क्लब को सील करना चाहती है और सहाफ़ियों में तकसीम करना डालना चाहती है, जिसका आज आगाज़ हो चुका है, जो एक अच्छा नहीं है सहाफ़ती कम्युनिटी के लिए। उम्मीद है प्रोग्राम पसंद आया होगा। अगले प्रोग्राम में फिर मुलाकात होगी, तब तक इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।